में हजरो शहर में मौजूद हूँ और ये मकाम है तरबेला रोड घोड़ा चौक और यहाँ पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसील हजरों के ज़ेरे एहतमाम साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान पर कातलाना हमले के खिलाफ एक भरपूर एहतजाज किया गया। टायरों को आग लगाकर जलाया गया और नारेबाजी की गई। इसके साथ साथ जो इमरान खान ने 3 नाम लिए हैं, तीनों को फौरी तौर पर गिरफ्तार उन पर FIR देकर उन्हें गिरफ्तार करने का मुतालबा किया गया और फौरी हुकूमत नामंजूर पर नारेबाजी की गई। इसके साथ मैं आपको बताते चलूँ कि यहाँ पर पंजाब पुलिस के अफसरान SHO थाना हजरो आजिब अल-फराज और उनकी टीम ने सिक्योरिटी के इंतजाम संभाल रखे थे और तकरीबन 20 मिनट एहतजाजी मुजाहरा जारी रहने के बाद मुजाहिरीन मुंतशिर हो गए। इस बार हमारी शॉर्ट कॉल पर यहाँ पर तशरीफ लाए और हमारे एहतजाज को कामयाब करवाने में बुनियादी किरदार अदा किया। मेरे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि गुज़श्ता कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब के ऊपर कातलाना हमला हुआ और अल्लाह के फजलो करम से पाकिस्तानी अवाम और उम्मत मुस्लिमा की दुआओं से अल्लाह पाक ने उन्हें एक नई जिंदगी दी। मैं ये समझता हूँ कि ये जो नई जिंदगी है ये अमेरिका और अमेरिका के जो हवारी हैं, जो इस्लाम दुश्मन हैं और पाकिस्तान दुश्मन हैं, उनके लिए एक मौत है और एक पैगाम है कि हमारे इस कायद को, हमारे इस लीडर को अल्लाह पाक ने मुंतखब कर लिया है कि वो इंशाअल्लाह इस पाकिस्तान को हकीकी मानों में एक इस्लामी फलाही मुमलिकत बनाएंगे। और उसके लिए आपने देखा कि कल जब इमरान खान साहब को पाँव में और कान पे गोलियां लगी हुई थी और गोलियों की वजह से वो शदीद जख्मी थे, उसके बावजूद उन्होंने पाकिस्तानी कौम को और अपने कारकुनों को हौसला दिया। ये इस बात की हमराजी है कि हमारा कायद जो है ना खुद झुकने वाला है और ना अपने कारकुनों को और अपनी कौम को झुकने देगा। तो मैं यहाँ पर ज्यादा लंबी बात करना मकसद नहीं है। आज हमारे इस एहतजाज का जो कि आज हमारे अहदेदारान थे, चाहे वो तहसील से थे या हमारे सिटी हजरों से थे या हमारे यूनियन कौंसिल के अहदेदारान थे, हमारी बाज़ाब्ता एक मीटिंग तय थी। उस मीटिंग को हमने तर्क किया और ये जो हमारे अहदेदारान हैं ये यहाँ पर सिर्फ इस वजह से इकट्ठे हुए हैं कि जो पार्टी ने आला क़यादत ने जो हमें पुरअमन एहतजाज की कॉल दी और जिली सदर साहब ने हमें ख़ुसूसी हिदायत की कि आप अपनी मीटिंग को वाइंड अप करें और एहतजाज करें। और हमारा 1 पॉइंट एजेंडा है आज, उसके बाद तहसील सदर और सिटी सदर भी बात करेंगे। तो वो हमारी एक ही करारदाद है मीडिया के सामने कि जो हमारे कायद चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने 3 मुल्ज़मान को नामजद किया है कि मेरे ऊपर यह हमला करने वाले हैं, फिलफौर उनके ऊपर FIR दर्ज की जाए और FIR दर्ज करने के बाद उनको गिरफ्तार करके एक ऐसा कमीशन बनाया जाए ताकि एक शफाफ अंदाज में एक इंक्वायरी हो जिससे ना सिर्फ हम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान मुतमईन हो बल्कि पूरी दुनिया मुतमईन हो। तो ये हमारा एक 1 पॉइंट एजेंडा है। हम सब हाथ उठाकर इस करारदाद को मंजूर करते हैं कि हमारे जो नामजद मुल्ज़मान हैं उन सबको गिरफ्तार किया जाए। हाथ उठाएंगे सारे दोस्त, हाथ उठाएंगे, उनके नाम मिले और शहबाज शरीफ को जोर किया नामजद गिरफ्तार किया। अब मैं गुजारिश करूंगा अपने रहीम। सबसे पहले मैं आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहसील हजरों के कारकुनान और यहाँ पर मौजूद सोशल मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया से आए हुए जो हमारे साथी दोस्त हैं, उनका शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने आज हमारे इस पुरअमन एहतजाज को आए और कवर किया। कारकुनान का भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने कल जो इमरान खान पर, जो कि सिर्फ इस मुल्क के नहीं इस वक्त इस्लामी ममालिक के सरबराह की हैसियत से काम कर रहे हैं, OIC में उनको इज्जत मिली, UN में उनको इज्जत मिली, इंटरनेशनल लीडर इमरान खान से पाकिस्तान की इज्जत नहीं है। उसने पाकिस्तान की
خاطر بات کی ہے، اس نے اسلام کی بات کی ہے، اس نے مسلمان کی بات کی ہے، اس نے ہر جگہ جا کر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی بات کی ہے۔ میں کل جنہوں نے بھی یہ حملہ کیا، اس کے پیچھے جو بھی ہے، جو محرکات کی ہے، ان کو میں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ نے اگر عمران خان کو ڈرانے کے لیے یہ کام کیا ہے تو یہ سوچ لو عمران خان نہ زرداری ہے نہ نواز شریف ہے، اس ملک میں رہے گا، اس کو موت تو قبول ہے لیکن وہ بگوڑا نہیں بن سکتا۔ اور اگر تم نے عمران خان کو مارنے کے لیے کیا، قتل کرنے کے لیے کیا، تو ایک چیز ذہن میں رکھ لو کہ عمران خان اگر دنیا سے چلا بھی جائے جب اللہ کو منظور ہوگا، لیکن عمران خان کا جو منشور ہے، عمران خان جو چاہتا ہے، تم قیامت تک اس چیز کو ختم نہیں کر سکتے۔ ان کارکنوں کے دل میں سے وہ چیز نہیں نکال سکتے۔ تم کتنے عمران خان مارو گے؟ کون کون سا عمران خان مارو گے؟ یزید مٹ گیا، امام حسین تا قیامت رہے گے، کیونکہ وہ حق پر تھے۔ جو حق پر رہتا ہے، جو ڈر جاتا ہے، اس کا نام ہمیشہ زندہ رہتا ہے۔ عمران خان کا نام انشاءاللہ زندہ رہے گا۔ کافر کی یہ پہچان کے آفاق میں ہے گم، مومن کی یہ پہچان کے گم ہے اس میں آفاق۔ دوستوں اور ساتھیوں، کل ہمارے لیڈر پر، امت مسلمہ کے لیڈر پر ان بزدلوں نے، ان بے شرموں نے وہ حملہ کیا ہے، ہمارے اوپر حملہ کیا ہے، آپ کے اوپر حملہ کیا ہے۔ میں ان بزدلوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ جو ڈرپوک تھے، جو چور تھے، وہ تو باہر کے لندن میں چھپے ہوئے اور ان کی خبر و وسیع پاکستانی لے رہے ہیں، گھر سے باہر نہیں نکل سکتے۔ اور جو دوسرا بہران ہے زرداری، اپنی بیوی کو مار کر، اپنے سالے کو مار کر پارٹی پہ قبضہ کر کے بیٹھا ہوا ہے اور گھر میں چھپا ہوا ہے۔ آخری پیغام 22 کروڑ پاکستانی اور 90 لاکھ پاکستانی عمران خان کے پیچھے سیسا پلائی دیوار کی طرح کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ پیسے کی ضرورت پڑی تو پیسہ دیں گے، جان کی ضرورت پڑی تو جان دیں گے، پاکستان کے لیے امریکہ کے اشاروں کو پاکستان چادر کے آگے بھی حق کہنے سے کب ڈرتے ہیں، اے عرض وطن کے غدارو ہم تم سے بغاوت کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ہمارا صرف 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے۔ جنہوں نے قتلانہ حملہ کیا ہے وہ ہماری قیادت نے 3 نام بتا دیے ہیں، ان کے خلاف FIR ہو جائے تو ہمارا مطالبہ جو جائز مطالبہ ہے وہ پورا ہو جاتا ہے۔ اگر اس ملک میں ایک قاتل کے بیاف پہ ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی ہو سکتی ہے تو ہمارے خان کو جنہوں نے ٹارگٹ کیا ہے ان کا حق بنتا ہے کہ ان 3 اشخاص پہ FIR کاٹی جائے۔ صرف ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے۔ ہم ہر جابر کے آگے بھی حق کہنے سے کب ڈرتا ہے، اور عرض وطن کے غدارو ہم تم سے بغاوت کرتے ہیں۔ جس قوم نے تم کو تخت دیا، جس قوم نے تم کو اتار دیا، اس قوم کو تم نے بدلے میں کیوں سے ان ستم کا راج دیا؟ کب سوچو گے، کب سمجھو گے کہ لوگ یہ آئیں بڑھتے ہیں؟ اے عرض وطن کے غدارو ہم تم سے بغاوت کرتے ہیں۔ اذان کے خاتمے کے بعد ایک دفعہ پھر آپ سے چند باتیں کرنا چاہیں گے۔ یہ میں صرف پاکستانی جو ادارے ہیں، پاکستانی عوام ہے، ہماری سیاسی جماعتیں ہیں، میں ان سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ پہلے تو میڈیا صرف 1 منٹ کے لیے یہ عوام کو جمع غفیر دکھا دے
جو آج تحصیل ہٹرو کے اس تربیلا موڑ چوک میں ابھی صرف 10-15 منٹ کی کال پر یہ لوگ آئے ہیں. مجھے ابھی صرف 10 یا 15 منٹ ہوئے اس پروگرام کے پیغام ملے, لیکن میں جو یہاں پر پہنچا لوگوں کو بس ایک بہانہ چاہیے روڈوں پہ نکلنے کے لیے, کیونکہ یہ اتنا بڑا ایک واقعہ ہو گیا ہے جو کہ ایک ثانیہ بھی بن سکتا تھا. جس طرح جامع پاکستان سے لے کر اب تک یہ چیز نہیں رکی. لیاقت علی خان کو آپ دیکھ لیں, بے نظیر کی فوجی کو آپ بے نظیر کے قتل کو دیکھ لیں, اب عمران خان پہ وہی سچویشن بنا دی گئی ہے. تو میں پاکستانی عدالتوں, پاکستانی سیاسی جماعتوں, پاکستانی کارکنوں اور عوام کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہی وقت ہے آزادی لینے کا, یہی وقت ہے ان اداروں سے آزادی لینے کا, اور عوام کا جو موقف ہے, عوام کی جو آواز ہے, اس کو پاکستان میں, پاکستان کے قانون میں لاگو کرنے کے لیے یہی وقت ہے. ہمیں آزادی لینی ہوگی, اور جب تک یہ بندے گرفتار نہیں ہوتے اور الیکشن کا اعلان نہیں کیا جاتا, انشاءاللہ ہم گھروں میں نہیں بیٹھیں گے. Come on!